امام حسین علیہ السلام اپنے چھوٹے بیٹے علی حسین کی قبر بنا رہے تھے تو کبھی آسمان کی جانب دیکھتے تھے کبھی ادھر دیکھتے تھے کبھی ادھر دیکھتے تھے لیکن جب کوئی علی حسین کی قبر پر پانی چھڑکنے کے لیے نہیں ملا تو مولا نے اس کا تو مسئلہ کر دوسری قبر کو دیکھ لیا اشرف اللہ کا پوری چھوٹے